اکتوبر میں جیسے کہ 17ویں یوم آزادی کا جو یہاں پر میرپور شہر میں چوک میں کیک کاٹا جا رہا ہے اور نوجوان ہے وہ 14 اگست کے حوالے سے 17ویں سالگرہ منائی جا رہی ہے اور ہم لڑکوں سے بھی بات کریں گے کہ وہ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں۔ جیسا کہ یہ 14 اگست کا پروگرام ہر سال کیا جاتا ہے، اس طرح نیکسٹ ہے بھی کیا جائے گا۔ پاکستان زندہ آباد، آزاد کشمیر زندہ آباد۔ بالکل پاکستان زندہ آباد۔ میں یہی پیغام دینا چاہوں گا کہ یہ ہماری آزادی کا دن ہے اور اس کا ہمیں پرجوش طریقے سے منانا چاہیے اور جس طرح ہم لوگ منا رہے ہیں۔ میں یہی کہوں گا وہ پیغام، پاکستان زندہ آباد۔ ہم جیسے ہم سب کو یہ دن بہت جوش و خروش کے ساتھ منانا چاہیے، اس لیے ہم سب کو اس میں بالکل الحمدللہ آپ سے لگ رہا ہے کہ جوش آپ پاکستان زندہ آباد کا نعرہ لگا رہے ہیں۔ میں یہی پیغام دینا چاہتا ہوں کہ ہمیں یہ جشن جوش خروش سے منانا چاہیے اور پاکستان زندہ آباد۔ جی ہم ہر سال یہاں پہ پاکستان کا جشن مناتے ہیں جو رافع صاحب کے ساتھ، یہی ہے امید ہے اگلے سال بھی ہم ایسے ہی پرجوش طریقے سے ہم منائیں گے پاکستان زندہ آباد۔ پاکستان 14 اگست ہم منا رہے ہیں، دعا میری یہی ہے کہ انشاءاللہ تعالی اسی طرح ہم یہ جشن منا رہے ہیں، اس طرح مقبوضہ کشمیر کا جشن منائیں گے اور انشاءاللہ آزادی کا منائیں گے۔ بالکل جی، یہاں پر لوگ ہمارے ساتھ بات کریں گے، ہم مزید لوگوں سے بات کریں گے۔ پاکستان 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 زندہ آباد۔ جی جی، میں تمام آزاد کشمیر اور پاکستان بھائیوں کو، سب کو پاکستان کے 14 اگست کی طرف سے مبارکباد پیش کرتا ہوں اور مقبوضہ کشمیر والوں کو بھی اپنی طرف سے یہ پیغام دیتا ہوں کہ انشاءاللہ ہم بہت زیادہ بہت ہی آزاد کروائیں گے پاکستان پاکستان۔ جی ناظرین، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جوش شہیدان غم گمی ہے اور 14 اگست بھرپور جوش جذبے سے منائی جا رہی ہے۔ جو 17ویں جو 14 اگست کی سالگرہ ہے وہ مختلف جگہوں پہ کیک کاٹے گئے، مختلف جگہوں پہ سیلیبریٹ کیا گیا ہے۔ ہم لڑکوں سے بات کریں گے، چوک شہیدان میں جو ریلیوں کا سلسلہ ہے وہ جاری ہے اور جوک در جوک لوگ چوک شہیدان میں آ کے اپنی خوشی کا اظہار کر رہے ہیں۔ یہ بتائیں کہ کتنے لوگ ہیں آپ کے ساتھ اور کیسی خوشی فیل کر رہے ہیں؟ ہم تقریباً کوئی 150 سے 200 لوگ لے کے آئے ہیں، بہت اچھا محسوس ہو رہا ہے۔ الحمدللہ فرسٹ ٹائم میں نے یہ ریلی کی ہے تو کافی اچھا رسپانس۔ پاکستان زندہ آباد کا نعرہ لگا لو، پاکستان زندہ آباد۔ بالکل یہ لوگوں میں جوش تھا۔ السلام علیکم بھائی، کیا نام ہے؟ جی اللہ کا شکر، اللہ کا شکر۔ پاکستان زندہ آباد کا نعرہ، پاکستان زندہ آباد، پاکستان زندہ آباد، پاکستان زندہ آباد بھائی، پاکستان زندہ آباد کا نعرہ، پاکستان زندہ آباد۔ بالکل پاکستان زندہ آباد۔ آپ میرے بھائی رہے ہیں، بڑے خوش ہیں ماشاء اللہ، تو پاکستان زندہ آباد کا نعرہ لگا رہے ہیں، پاکستان زندہ آباد، پاکستان زندہ آباد۔ الحمد للہ جی، یہ ہمارے ساتھ ایک اور بھائی موجود ہیں، کیا نام ہے بھائی آپ کا؟ جبران مرید۔ پاکستان زندہ آباد کا نعرہ لگا رہے ہیں، آزاد کشمیر زندہ آباد، پاکستان زندہ آباد، پاکستان زندہ آباد، آزاد کشمیر پائندہ آباد۔ نام کیا آپ کا؟ ابھی بتا بھی بولو، پاکستان زندہ آباد، پاکستان زندہ آباد۔ ہاں جی، کیا حال ہے، کیا نام ہے آپ کا؟ حسیبہ صاحب، پاکستان زندہ آباد۔ بالکل جی، پاکستان زندہ آباد۔ یہاں پر ہم نے دیکھا ہے کہ بچے کافی جوش و خروش سے نعرے بازی بھی گا رہے ہیں اور ہم کوشش کرنا چاہتے ہیں کہ ہم تھوڑا سا نکلیں یہاں پر کیونکہ کافی ٹریفک ہے۔ چوک شہیدان میں ابھی ریلیوں کا سلسلہ جاری ہے اور یہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ ٹریفک پولیس اہلکار جو ابھی اپنی ڈیوٹی سر انجام دے رہے ہیں اور متعلقہ پولیس بھی یہاں پر موجود ہے لوگوں کی حفاظت کے لیے۔ بیٹا پاکستان زندہ آباد کا نعرہ لگا دو، پاکستان زندہ آباد، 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 پاکستان زندہ آباد۔ پاکستان زندہ آباد۔ آپ سنی بھائی نعرہ لگا دیں، پاکستان زندہ آباد۔ کیا میسج دینا چاہتے ہیں پاکستانیوں کو اور آزاد کشمیر کے لوگ جوش و خروش سے سالگرہ منا رہے ہیں، 17ویں سالگرہ جو جشن آزادی کا دن آج؟ ہم میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ کشمیر، سب کشمیریوں کی طرف سے پاکستان کو آزادی مبارک اور پاکستان زندہ باد، کشمیر بنے گا پاکستان۔ الحمدللہ، پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگا دو، پاکستان زندہ باد۔ یہ کہاں سے بنوایا آپ نے؟ یہ ہم نے آپ پیسے دیے ہیں؟ جی۔ کتنے؟ 40۔ میرا ایک رہنا یہی کہنا، پاکستان ہم سب کا، ہم سب کا، ہم سب کا پاکستان، ہم سب کا، ہم سب کا پاکستان، ہم سب کا، ہم سب کا، ہم سب کا پاکستان، ہم سب کا، ہم سب کا، ہم سب کا پاکستان۔
پاکستان قوم کو آج 17واں جشن آزادی مبارک ہو. لاکھوں جانیں قربان کر کے یہ پاکستان حاصل کیا گیا ہے اور انشاءاللہ العزیز یہ پاکستان اپنی تکمیل کی طرف جا رہا ہے اور پوری کشمیری قوم اور پوری پاکستانی قوم کو ایک دفعہ پھر دل کی گہرائیوں سے جشن آزادی مبارک ہو. یوم آزادی مبارک تمام مسلمانوں کو اور تمام پاکستان والوں کو اور پاکستان آزاد کشمیر سے. آج ہم نے یہ جو شان ریلی کا انتقال کیا ہے یہ بہت اچھے طریقے سے یہ چوک میں آ کے انتظام پذیر ہوئی ہے. انشاءاللہ اگلے آنے والے سالوں پہ بھی ہم اس طرح کی ریلی نکالیں گے اور اس سے تگڑی ریلی نکالیں گے. تمام اہل وطن کو جشن آزادی مبارک. یہ ملک بڑی قربانیوں سے حاصل کیا گیا ہے اور میں اپنے تمام فوجی بھائیوں کو جو بارڈر پہ ملک پاکستان کی حفاظت کر رہے ہیں ان کو جشن آزادی کی مبارک پیش کرتا ہوں. پاکستان.